तारीख के पन्नों में कुछ ऐसे वाक़यात दफन हैं जिन्हें सुनकर रूह कांप उठती है। क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं, एक ऐसी हस्ती बस्ती पुररौनक गलियां और एक मुनाफा बख्श कारोबार जो सिर्फ एक रात के सन्नाटे में हमेशा के लिए खामोश हो गया? ना कोई जलजला आया, ना कोई तूफान, ना ही किसी दुश्मन ने हमला किया। लेकिन जब अगला सूरज तुलू हुआ तो उस बस्ती में कोई इंसान मौजूद नहीं था। वहां सिर्फ दरिंदे थे, बंदर थे, जो अपनी ही औलादों को देखकर आंसू बहा रहे थे। वो कौन लोग थे? उन्होंने ऐसी क्या गलती की कि अल्लाह का गजब उन पर इस तरह नाजिल हुआ कि उनकी शक्लें तक मसख कर दी गईं? आज हम आपको लेकर चलेंगे कौमे दाऊद के उस खौफनाक अंजाम की तरफ जिसे अस्हाबुस सब्त यानी हफ्ते वाले कहा जाता है। ये कहानी शुरू होती है आज से हजारों साल पहले, उस दौर में जब ज़मीन पर अल्लाह के एक अजीम पैगंबर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की हुकूमत थी। अल्लाह ने उन्हें वो मकाम दिया था जो बहुत कम लोगों के हिस्से में आया। उन्हें नबूवत भी मिली और एक ऐसी सल्तनत भी जिसका दबदबा चारों दुनिया में फैला हुआ था। लेकिन हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की सबसे बड़ी पहचान उनकी वो मखसूस आवाज़ थी। जब वो ज़बूर की तलावत करते तो वक्त थम जाता था, बहते हुए दरिया रुक जाते, परिंदे उड़ना छोड़कर उनके सर पर साया कर लेते और पहाड़ उनकी आवाज़ के साथ अल्लाह की तस्बीह पढ़ते थे। इतना ही नहीं, अल्लाह ने उनके हाथों में वो करामत दी थी कि सख्त से सख्त लोहा यानी आयरन उनके हाथों में मोम की तरह पिघल जाता था। वो बग़ैर किसी आग या हथौड़े के सिर्फ अपने हाथों से लोहे की ज़िराहें बना लेते थे। एक ऐसी सल्तनत जहां अमन था, बरकत थी और चारों तरफ अल्लाह का नूर था। आज समंदर हम पर मेहरबान लगता है। लेकिन इसी सल्तनत के एक कोने में अक़बा के साहिल पर ईला नाम की एक बस्ती थी, जहां लालच और धोखे का एक ऐसा खेल शुरू होने वाला था जिसने क़यामत तक के लिए एक निशानी बन जाना था। ईला ये वो बस्ती थी जहां बनी इसराइल के लोग आबाद थे। इनका गुजारा ज़्यादातर समंदर और मछली के शिकार पर था। अल्लाह ने उन पर अपनी नेमतों की बारिश कर रखी थी, लेकिन हर नेमत के साथ एक इम्तिहान होता है। बनी इसराइल के लिए वो इम्तिहान था सब्त का दिन यानी सैटरडे। अल्लाह ने उन्हें हुक्म दिया था कि हफ्ते का दिन सिर्फ और सिर्फ इबादत के लिए मखसूस होगा। इस दिन दुनिया का कोई काम नहीं किया जाएगा, यहाँ तक कि मछली पकड़ना भी सख्त मना कर दिया गया। ये उनकी इताअत यानी ओबीडियंस का टेस्ट था। क्या वो अपने रब के लिए एक दिन का रिस्क कुर्बान कर सकते हैं, या फिर उनका लालच उनके ईमान पर हावी हो जाएगा? शुरू में तो सब ठीक रहा। लोग हफ्ते के दिन मसाजिद और इबादत गाहों में जमा होते। लेकिन शैतान, जो इंसान का पुराना दुश्मन है, वो उनके दिलों में वसवसे डालने लगा और फिर अल्लाह ने उनके इम्तिहान को मज़ीद सख्त कर दिया। एक ऐसा हैरान कुन वाक़या शुरू हुआ जिसने पूरी बस्ती के सब्र का बांध तोड़ दिया। अल्लाह की कुदरत देखिए, हफ्ते के बाकी 6 दिन जब शिकार की इजाज़त थी, समंदर खामोश रहता, मछलियाँ गहराइयों में छुपी रहतीं और माही गिरों यानी फिशरमैन को दिन भर की मेहनत के बाद भी चंद मछलियाँ मुश्किल से मिलतीं। लेकिन जैसे ही सब्त यानी सैटरडे का दिन शुरू होता, समंदर का मंजर ही बदल जाता। हजारों लाखों की तादाद में मोती और ताज़ा मछलियाँ साहिल के करीब आकर उछलने लगती। वो पानी की सतह पर इस तरह जाहिर होती कि लगता मानो कोई उन्हें दावत दे रहा हो। वो इतनी करीब होती कि लोग उन्हें हाथों से पकड़ सकते थे। ये मंजर देखकर लालच के मारे लोगों की आंखों में चमक आ गई। इतनी दौलत और हमें इसे छूने की भी इजाजत नहीं। वो सोचते, एक तरफ ये इतनी दौलत है जो समंदर हमें पेश कर रहा है, और दूसरी तरफ हमारा कानून है जो हमें रोक रहा है। काश मैं आज इन्हें पकड़ सकता। यहां से शुरू हुआ वो रास्ता जिसने उन्हें शक्ल बिगड़ने के अजाब तक पहुंचाया। उन्होंने एक ऐसी चालाकी सोची जो उन्हें लगता था कि वो अल्लाह को धोखा दे देंगे। लेकिन क्या खालिक को भी कोई धोखा दे सकता है? हम शिकार नहीं करेंगे, सिर्फ रास्ता बदलेंगे। अल्लाह हमें नहीं पकड़ेगा। लालच जब इंसान की अकल पर पर्दा डाल देता है
تو وہ ہر گناہ کو حکمت کا نام دینے لگتا ہے۔ ایلا کی بستی میں بھی یہی ہوا۔ سبت یعنی سیٹرڈے کا دن آتا اور وہ دیکھتے کہ ان کی دولت ان کے سامنے پانی پر تیر رہی ہے، لیکن وہ اسے چھو تک نہیں سکتے۔ ان کے دلوں میں ایک آگ لگ گئی تھی۔ کیوں ہم اتنی بڑی دولت کو ہاتھ سے جانے دیں؟ کیا کوئی ایسا راستہ نہیں کہ ہم اللہ کا حکم بھی نہ توڑیں اور مچھلیاں بھی ہماری ہو جائیں؟ یہاں سے شروع ہوا وہ دھوکہ جس نے انہیں ہلاکت کے مہانے پر کھڑا کر دیا۔ شیطان نے ان کے دلوں میں ایک ناپاک ترکیب ڈالی، ایک ایسی ٹیکنیکل چوری جو انہیں لگتا تھا کہ قانون کی نظروں میں صحیح ہوگی۔ ایک شخص نے ہمت کی اور ایک ترکیب سوچی۔ اس نے سمندر کے کنارے اپنی زمین میں ایک گہرا گڑھا کھودا اور سمندر سے اس گڑھے تک ایک نالی بنا دی۔ اس نے سوچا جب ہفتے کو مچھلیاں ساحل کے قریب آئیں گی تو پانی کے ساتھ وہ اس نالی سے گزر کر میرے بنائے ہوئے تالاب میں آ جائیں گی۔ میں انہیں ہفتے کو نہیں پکڑوں گا بلکہ اتوار کی صبح نکال لوں گا۔ یہ ترکیب ہمیں امیر بنا دے گی۔ یہ ترکیب جنگل کی آگ کی طرح پوری بستی میں پھیل گئی۔ رات کے اندھیرے میں جب حضرت داؤد علیہ السلام اور نیک لوگ عبادت میں مشغول ہوتے، یہ لالچ کے مارے لوگ سمندر کے کنارے شیطانی انجینئرنگ کر رہے ہوتے۔ انہوں نے پوری بستی کا نقشہ ہی بدل دیا۔ ہفتے کی صبح ہوتی، ایلا کی بستی کے یہ منافق لوگ مسجدوں میں جا کر اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہوتے، لیکن ان کے دماغ ان تالابوں میں پھنسے ہوئے رزق میں اٹکے ہوتے۔ باہر سمندر میں مچھلیوں کا میلہ لگا ہوتا۔ پانی کے بہاؤ کے ساتھ وہ معصوم مچھلیاں ان نالیوں میں داخل ہوتیں اور ان بڑے گڑھوں میں جمع ہو جاتیں۔ جیسے ہی سورج ڈھلتا اور ہفتے کا دن ختم ہوتا، یہ لوگ بھاگتے ہوئے جاتے اور ان نالیوں کے رستے بند کر دیتے۔ دیکھو، ہم نے قانون بھی نہیں توڑا اور شکار بھی مل گیا۔ اب وہ مچھلیاں وہاں قید ہو چکی تھیں۔ ان لوگوں نے اپنے آپ کو تسلی دینے کے لیے ایک دشمن خدا والا لاجک بنایا۔ ہم نے سیٹرڈے کو شکار نہیں کیا، ہم نے تو صرف پانی کا راستہ کھولا تھا، شکار تو ہم سنگے کو کر رہے ہیں۔ دیکھا، ہم نے ہفتے کو شکار نہیں کیا، پھر بھی مچھلیاں ہماری ہیں۔ لیکن وہ یہ بھول گئے تھے کہ اللہ دلوں کے بھید جانتا ہے۔ وہ یہ بھول گئے تھے کہ نیت ہی عمل کی بنیاد ہوتی ہے۔ وہ اپنے خالق کے ساتھ ایک مذاق کر رہے تھے، یہ سوچے بغیر کہ اللہ کا عذاب کتنا سخت ہوتا ہے۔ جلد ہی یہ بات پوری بستی میں کھل گئی۔ ایلا کی بستی 3 حصوں میں بٹ گئی۔ پہلا گروہ وہ تھا جو کھلم کھلا اس دھوکے میں شامل تھا۔ ان کے گھروں میں اب اتوار کے دن مچھلیوں کے ڈھیر لگنے لگے، ان کی دولت بڑھنے لگی، ان کے لباس قیمتی ہو گئے اور ان کے دلوں سے اللہ کا خوف نکل گیا۔ دوسرا گروہ ان نیک لوگوں کا تھا جو اس ظلم کو دیکھ کر تڑپ اٹھتے تھے۔ وہ انہیں ٹوکتے، او لوگوں، اللہ کے عذاب سے ڈرو، یہ دھوکہ مت کرو، یہ وہی شکار ہے جس سے منع کیا گیا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی تعلیمات انہیں یاد دلائی جاتی، لیکن لالچ نے ان کے کان بہرے کر دیے تھے۔ تیسرا گروہ وہ تھا جو نہ خود گناہ کرتا تھا، نہ ہی گناہ گاروں کو روکتا تھا۔ وہ کہتے، انہیں سمجھانے کا کیا فائدہ؟ جب اللہ نے لکھ دیا ہے کہ یہ برباد ہوں گے تو تم کیوں اپنی محنت ضائع کرتے ہو؟ نیک لوگوں نے جواب دیا، ہم انہیں اس لیے سمجھاتے ہیں تاکہ کل قیامت کے دن ہم اللہ کو منہ دکھانے کے قابل ہوں اور کہہ سکیں کہ پروردگار، ہم نے تو تیرا پیغام پہنچایا تھا۔ وقت گزرتا گیا، گناہ گاروں کی سرکشی بڑھتی گئی۔ انہوں نے نیک لوگوں کا مذاق اڑانا شروع کر دیا۔ کہاں ہے وہ عذاب جس سے تم ہمیں ڈراتے ہو؟ دیکھو، ہم تو مزے میں ہیں، ہمارا کاروبار تو پہلے سے بہتر چل رہا ہے۔ انہوں نے ناشکری کی ہر حد پار کر دی تھی۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے جب دیکھا کہ یہ قوم کسی طرح باز نہیں آنے والی تو ان کا دل دکھ سے بھر گیا۔ انہوں نے ان پر لعنت بھیجی۔ جب ایک نبی کی زبان سے لعنت نکل جائے تو آسمان کے دروازے کھل جاتے ہیں اور زمین کا صبر ختم ہو جاتا ہے۔ ایک خوفناک سناٹا بستی پر چھانے والا تھا، وہ سناٹا جو قیامت کی دستک تھا۔ ایلا کی بستی اب 2 حصوں میں صاف نظر آ رہی تھی۔ ایک طرف وہ لوگ تھے جنہیں اپنی آخرت کی فکر تھی، اور دوسری طرف وہ جو دنیا کی تھوڑی سی مچھلیوں کے لیے اپنے رب سے بغاوت کر چکے تھے۔ نیک لوگوں نے اپنی کوششوں کا آخری زور لگایا۔ وہ گناہگاروں کے گھروں تک گئے، انہیں راستہ روکا اور کہا،
اے بھائیو، تم کس کے ساتھ دھوکا کر رہے ہو؟ اس ذات کے ساتھ جو رگوں میں دوڑتے ہوئے خون کی گردش کو بھی جانتی ہے۔ رک جاؤ، اس سے پہلے کہ آسمان سے کوئی ایسی بجلی گرے جو تمہارا نشان مٹا دے۔ لیکن گناہ گاروں کا جواب دہشت ناک تھا۔ وہ ہنستے اور کہتے، اگر ہم گناہ گار ہیں تو ہمارے پاس یہ دولت کہاں سے آ رہی ہے؟ تمہاری طرح فاقے تو نہیں کر رہے ہم۔ جاؤ، اپنی عبادت کرو اور ہمیں ہمارے حال پر چھوڑ دو۔ جب نیک لوگوں نے دیکھ لیا کہ ان کی نصیحت ان دلوں پر اثر نہیں کرے گی جو پتھر ہو چکے ہیں، تو انہوں نے ایک مشکل فیصلہ کیا۔ انہوں نے سوچا کہ اگر ان لوگوں پر عذاب آیا تو کہیں ہم بھی اس کی لپیٹ میں نہ آ جائیں۔ انہوں نے بستی کے درمیان ایک اونچی اور مضبوط دیوار تعمیر کرنا شروع کر دی۔ یہ دیوار ہماری حفاظت کرے گی، ان کی نہیں۔ یہ دیوار صرف مٹی اور پتھر کی نہیں تھی، یہ حلال اور حرام کے درمیان ایک لکیر تھی۔ بستی کے بیچوں بیچ ایک عظیم دیوار کھڑی کر دی گئی۔ ایک طرف وہ لوگ تھے جو اللہ کے حکم کے آگے سر تسلیم خم کیے ہوئے تھے، اور دوسری طرف وہ دھوکے باز جو سمجھتے تھے کہ وہ سبت کے قانون سے بچ نکلے ہیں۔ گناہ گاروں نے ان کا مذاق اڑایا۔ دیکھو، یہ ڈرپوک لوگ ہم سے ڈر کر دیوار کھڑی کر رہے ہیں۔ انہیں کیا معلوم تھا کہ یہ دیوار انہیں دشمن سے نہیں بلکہ اللہ کے غضب سے بچانے کے لیے تھی۔ وقت گزرتا گیا اور وہ آخری جمعہ فرائیڈے کا دن آ گیا۔ سورج ڈھل رہا تھا، لیکن آج کی شام میں کچھ عجیب سا خوف تھا۔ پرندے جو روزانہ حضرت داؤد علیہ السلام کی آواز پر چہچہاتے تھے، آج وہ بالکل خاموش تھے۔ جانور اپنے ٹھکانوں میں دبک کر بیٹھ گئے تھے۔ نیک لوگوں نے اپنے گھروں کے دروازے اندر سے بند کر لیے۔ ان کے دلوں میں ایک عجیب سی بے چینی تھی۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی بارگاہ سے جو دعا نکلی تھی، اس کی قبولیت کا وقت قریب آ چکا تھا۔ دوسری طرف دیوار کے اس پار گناہ گاروں کی بستی میں جشن کا ماحول تھا۔ انہوں نے ہفتے کے لیے اپنی نالیاں اور تالاب صاف کیے تھے۔ انہیں لگ رہا تھا کہ کل کی صبح ان کے لیے مزید دولت لائے گی۔ رات کے پچھلے پہر جب پوری دنیا سو رہی تھی، ایلا کی اس بدبخت بستی پر اللہ کا فیصلہ اترا۔ یہ کوئی بجلی نہیں تھی، یہ کوئی زلزلہ نہیں تھا، یہ ایک سکوت تھا، ایک ایسا سناٹا جس نے ان کے دلوں کی دھڑکنوں کو خوف سے بھر دیا۔ اللہ کا حکم ہوا، ہو جاؤ ذلیل و خوار بندر۔ اس رات دیوار کے اس پار جو ہوا وہ کوئی آنکھ نہیں دیکھ سکتی تھی۔ انسان جو کل تک تکبر سے چلتے تھے، ان کے جسم سکڑنے لگے، ان کے چہروں پر بال اگنے لگے، ان کی زبانیں گنگ ہو گئیں۔ وہ چیخنا چاہتے تھے، معافی مانگنا چاہتے تھے، لیکن اب دیر ہو چکی تھی۔ توبہ کا دروازہ ہمیشہ کے لیے بند ہو چکا تھا۔ وہ رات ان کی زندگی کی آخری انسانی رات تھی۔ نیک لوگ دیوار کے اس پار دروازے بند کیے بیٹھے تھے۔ انہیں دیوار کے اس پار سے ایسی آوازیں سنائی دے رہی تھیں جو انہوں نے پہلے کبھی نہیں سنی تھیں۔ وہ سمجھ گئے تھے کہ اللہ کا عذاب آ چکا ہے۔ مائیں اپنے بچوں کو سینے سے لگائے رو رہی تھیں۔ آج کی رات عجیب ہے، باہر کا سناٹا بول رہا ہے۔ ہر شخص تھر تھر کانپ رہا تھا کہ کہیں یہ عذاب دیوار پھاند کر اس طرف نہ آ جائے۔ لیکن اللہ کا وعدہ سچا تھا، اس نے ایمان والوں کو بچانے کا وعدہ کیا تھا۔ وہ رات پوری بستی کے لیے ایک امتحان تھی۔ ایک طرف سکون اور حفاظت تھی، اور دوسری طرف ایک ایسی رسوائی جو تاریخ میں کبھی کسی قوم نے نہیں دیکھی تھی۔ جب ایلا کی بستی پر اگلے دن کا سورج طلوع ہوا تو وہ اپنے ساتھ کوئی نئی امید نہیں بلکہ ایک ایسی دہشت لایا جس کی مثال تاریخ انسانی میں نہیں ملتی۔ رات بھر دیوار کے اس پار سے آنے والی عجیب و غریب آوازیں اب تھم چکی تھیں۔ ایک ایسا سناٹا تھا جو کانوں کے پردوں کو پھاڑ رہا تھا۔ نیک لوگوں نے انتظار کیا کہ شاید ان کا کوئی پڑوسی، کوئی رشتہ دار یا کوئی جان پہچان والا باہر نکلے، مگر وہاں کوئی ہلچل نہیں تھی۔ نہ کسی بچے کے رونے کی آواز تھی، نہ کسی تاجر کی پکار، اور نہ ہی چولہوں سے نکلتا ہوا دھواں۔ بستی جیسے ایک ہی رات میں قبرستان بن چکی تھی۔ آخرکار کچھ نوجوانوں نے ہمت کی اور دیوار پر چڑھ کر دوسری طرف جھانکنے کا فیصلہ کیا۔ جب ان کی نظر دیوار کے اس پار پڑی تو ان کی زبانیں خشک ہو گئیں اور جسم تھر تھر کانپنے لگے۔ وہاں کوئی انسان موجود نہیں تھا،
गलियों में, घरों के सहन में और उन तालाबों के किनारे जिन्हें उन्होंने मछलियों के लिए खोदा था, वहां अब अजीब से जानवर घूम रहे थे। वो बंदर थे, लेकिन उनका कदो कामत और उनकी हरकतें आम बंदरों जैसी नहीं थीं। वो उन लोगों का लिबास पहने हुए थे जो कल तक यहाँ इंसान बनकर घूमते थे। ये मंजर किसी क़यामत से कम नहीं था। जब नेक लोग दीवार के नीचे उतरे और उन जानवरों के करीब गए तो उन पर एक और हकीकत खुली। वो बंदर अपने रिश्तेदारों को पहचान रहे थे। क्या तुम मेरे भाई हो? एक नेक शख्स ने देखा कि एक बंदर उसके करीब आया। उसकी आंखों में आंसू थे और वो उस शख्स के कपड़ों को सूंघने लगा। उस शख्स ने पूछा, क्या तुम फलां के बेटे हो? बंदर ने अपना सर झुका लिया और जोर जोर से रोने लगा। वो बोल नहीं सकते थे क्योंकि उनकी जबान छीन ली गई थी, लेकिन उनकी अकल अभी बाकी थी ताकि वो अपने गुनाह की सजा को महसूस कर सकें। वो अपनी ही औलादों, अपने ही भाइयों और बहनों को पहचान कर उनके कदमों में गिर रहे थे, मगर अब माफ़ी का वक्त गुजर चुका था। कुरान मजीद ने इस वाक़या को बड़े वाज़े अल्फाज में बयान किया है। अल्लाह फरमाता है, फिर जब उन्होंने उस काम से सरकशी की जिससे उन्हें मना किया गया था, तो हमने उनसे कहा कि ज़लीलो ख्वार बंदर हो जाओ। ये मस्ख यानी ट्रांसफॉर्मेशन सिर्फ जिस्म का नहीं था, बल्कि ये उनकी रूह की रुसवाई थी। उन्होंने अल्लाह के कानून का मजाक उड़ाया था। उन्होंने अल्लाह की हुदूद को एक खेल समझा था। इसलिए अल्लाह ने उन्हें उन्हीं जानवरों की शक्ल दे दी जो मजाक और नकल उतारने के लिए मशहूर हैं। उनकी शक्लें बिगाड़ दी गईं, उनका नसब ख़त्म कर दिया गया और वो पूरी दुनिया के लिए एक निशानी बना दिए गए। तारीख़ की किताबों और रिवायात में आता है कि ये मस्ख शुदा लोग ज़्यादा देर जिंदा नहीं रहे। 3 दिन तक वो इसी हाल में भटकते रहे। वो वहाँ कुछ खा सकते थे, ना कुछ पी सकते थे। उनकी आंखों में सिर्फ हसरत और पछतावा था। 3 दिन बाद एक तेज़ हवा चली और वो सब के सब हलाक हो गए। उनकी कोई नस्ल आगे नहीं बढ़ी, क्योंकि अल्लाह का कानून है कि जिस कौम की शक्ल मस्ख की जाए उसकी नस्ल नहीं चलती। ऐला की वो बस्ती जो कभी रौनकों का मरकज़ थी, अब एक खाली खंडरात में तब्दील हो चुकी थी। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और उनके साथी गमगीन दिलों के साथ उस बस्ती को देख रहे थे जहां अब सिर्फ मट्टी और सबक बाकी रह गया था। कौमे दाऊद का असल गुनाह क्या था? उन्होंने खुल्लम खुल्ला इनकार नहीं किया था, बल्कि उन्होंने हीला यानी ट्रिकरी किया था। उन्होंने कानून की शक्ल को बरकरार रखा, लेकिन उसकी रूह को कत्ल कर दिया। आज हम भी इसी रास्ते पर चल रहे हैं। हम सूद को सर्विस चार्जेस का नाम देते हैं, हम झूठ को मार्केटिंग कहते हैं, हम धोखे को स्मार्टनेस समझते हैं। हम समझते हैं कि शायद हमने अल्फाज बदलकर अल्लाह के कानून का रास्ता बदल दिया है, लेकिन याद रखिए, ईला के लोग भी यही समझते थे कि वो हफ्ते को शिकार नहीं कर रहे। अल्लाह अल्फाज नहीं, नीयतें देखता है। जब नीयत में खोट आ जाए तो फिर इंसान का दिल मस्ख होना शुरू हो जाता है। क्या आपको लगता है कि आज के दौर में भी हम सब्त वाले लोगों की तरह गलतियां कर रहे हैं? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अगर ये किस्सा आपको सबक आमूज लगा हो तो इसे अपने दोस्तों और घर वालों के साथ शेयर करें, ताकि हम सब मिलकर अल्लाह की पकड़ से बच सकें। अल्लाह हाफिज।